السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کی فضیلت. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجا من صلی علیہ صلاۃ واحدہ ایک دفعہ تو اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور اس کی 10 خطائیں معاف فرماتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں. تو اب اس سے اندازہ کریں کہ 10 نیکیاں بھی مل رہی ہیں, یعنی 10 رحمتیں نازل ہو رہی ہیں, 10 بلائیں جا رہی ہیں, 10 رحمتیں آ رہی ہیں, 10 گناہ بھی معاف ہو رہے ہیں, اور درجات کی بلندی یعنی جنت میں انعامات کی زیادتی بھی ہو رہی ہے. سبحان اللہ, یعنی بندہ جنت کا سامان کر رہا ہے ایک دفعہ درود پڑھنے سے. اور یہ سنن النسائی کی روایت ہے اور درجہ صحیح کی روایت ہے. اچھا, اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صلی علیہ حین یصبح عشرا وحین یمسی عشرا, کہ جو صبح و شام 10 مرتبہ مجھ پر درود پڑھتا ہے اس پر روز قیامت انہیں میری شفاعت حاصل ہوگی. سبحان اللہ, اب اس سے اندازہ کریں کتنا ٹائم لگے گا 10 دفعہ درود پڑھنے. کوئی بھی درود پڑھ لو بھائی, کوئی بھی درود پڑھ لو, قید بھی نہیں لگائی کہ درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے. کوئی بھی درود پڑھ لو, کوئی بھی مسنون درود پڑھ لو 10 صبح اور 10 شام میں. سبحان اللہ, اب آپ اندازہ کریں نا. اسی لیے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرے رب نے کیا فرمایا ہے, رحمت للعالمین. اور یہ بھی, یہ جو روایت میں نے آپ سے ذکر کی ہے نا, یہ الجامع الصغیر میں آتی ہے, درجہ حسن کی یہ روایت ہے. اچھا, اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روز قیامت میرے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر کثرت سے درود پڑھتا ہے. اول الناس الى يوم القيامه اكثرهم علي صلاه, کثرت سے جو درود پڑھتا ہے. یہ جامع الترمذی کی روایت ہے, درجہ حسن کی روایت آتی ہے جامع الترمذی میں, لیکن اسے امام ابن حبان نے اپنی الصحیح میں روایت کیا ہے, جس سے درجہ صحیح کو بھی پہنچ جاتی ہے اس طرق سے. پھر فتح الباری میں بھی اسے نقل کیا گیا ہے اور درجہ صحیح ہی کی بیان کیا گیا ہے باعتبار سند اسے. تو حافظ ابن حجر کے نزدیک یہ روایت درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. اچھا, ایک اور روایت پہ کہ ایک شخص نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مجھے بتائیں اگر میں ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھوں تو, یعنی جب کبھی پڑھ سکتا ہوں آپ پر درود ہی پڑھوں اور کوئی کام نہ ہو, بس صرف درود ہی بھیجنا ہو, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تب اللہ تیری دنیا اور آخرت کی ساری ضروریات سے تجھے کافی ہو جائے گا. یعنی تیری دنیا اور آخرت کی تمام ضرورتیں اللہ تعالیٰ پوری فرما دے گا. یہ درود پڑھنے کے بڑے فضائل ہیں. اور یہ روایت جو ہے یہ مسند امام احمد میں آتی ہے, اور اسی طرح یہ الترغیب میں بھی آتی ہے, اور یہ بھی درجہ صحیح کی روایت ہے. تو اب آپ ان چند ایک روایات سے اندازہ کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنے کی کتنے فضائل ہیں. تو کیوں نہ ہم کثرت سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھا کریں, اور خاص اہتمام کیا کریں کہ کم از کم صبح 10 اور کم سے کم شام کو 10 دفعہ تو پڑھا ہی پڑھا کریں, اور دن میں جب پڑھ سکتے ہیں پڑھا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صدق دل سے صحیح نیت کے ساتھ درود و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
और आपकी सहूलत के लिए व्हाट्सएप का ग्रुप भी बना हुआ है और टेलीग्राम का चैनल भी बना हुआ है। दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। आपको रिमाइंड कराता चलूं कि सैयद साद कादरी इंग्लिश चैनल एक है और इसी तरह मैंने अभी रिसेंटली सैयद साद कादरी कुरान रेसिटेशन का चैनल भी लॉन्च किया है। तो इन दोनों चैनल्स को विज़िट करना, इन्हें सब्सक्राइब करना, इनमें वीडियोस देखना ना भूलें।